ابھی میجر جنرل وہ کیا نام ہے آصف غفور صاحب جامعۃ الرشید آئے, انہوں نے تقریر میں ایک بات کہی کہ میرے بارے میں واٹس ایپ پہ فیس بک پہ خبریں پھیلائیں, ایک لڑکی کو دکھایا گیا بکنی پہن کے سوئمنگ کر رہی ہے, اور میرے بارے میں خبر پتہ ہے کہ پاکستان آرمی کا ایک یعنی ایک وہ سفیر ہے نمائندہ ہے اور اس کی بیٹی دیکھو یہ بکنی پہن کے یورپ میں سوئمنگ پول میں نہا رہی ہے, یہ ہے اسلامی ملک کی اسلامی فوج. انہوں نے کہا کہ میری کوئی بیٹی ہے ہی نہیں, وہ خبر کیا ہوئی ہے پھیل رہی ہے, یہ بھی تحقیق نہیں کرتے. تو یہ صرف تو ہر چیز کو غلط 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 لے جا کے, یعنی جو صحیح لوگ ہیں ان کو بھی جب غلط قرار دیں گے تو جو غلط آدمی پہلے سے ہے اس کی صحیح بات کو کون مانے گا, وہ تو اور غلط ہو جائے گا نا. حالانکہ ہر غلط میں ساری چیزیں غلط نہیں ہوتی, تو جب صحیح کے صحیح کو غلط کہہ رہے ہیں تو غلط کے غلط کو تو اور بڑھا چڑھا کے. تو بھائی دنیا میں اتنا بھی غلط نہیں ہو رہا جتنا ہم سمجھ رہے ہیں, غلط ہو رہا ہے مگر اتنا نہیں جتنا ہم سمجھ رہے ہیں, ہم نے تو ہر چیز کو غلط کر دیا ہے.